سب سے اچھا مسلمان نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا، اچھا مسلمان ایو کون، ایو مسلم خیر، اچھا مسلمان کون ہے؟ پہلے پارٹی کو نہ پوچھ رہا ہوں اچھا مسلمان کون ہے، ہم تو کہیں گے گاڑی، ماڑی، نوکری، رقم کی فراوانی۔ نہیں ایسا نہیں فرما میرے نبی، من سلم المسلمون من لسانه ویده، اور وہ سب سے اچھا مسلمان وہ ہے جس کی زبان سے اور جس کے ہاتھ کے شر سے دوسرے مسلمانوں کی عزتیں محفوظ رہیں۔